جو آئین کا سٹرکچر ہے اس کے مطابق تو یہی پوزیشن ہے اور جس ریگارڈ وہ ڈیلی نہیں کیا جا سکتا کسی ورڈکٹ کو ورنہ سارا لیگل سسٹم کو آپ بگاڑ کے رکھ دیں گے اس کا سارا بیلنس آپ خراب کر دیں گے آئین کا اور لیگل سسٹم کا اگر آپ اس, اس طرف چل پڑے کہ ججمنٹ امپلیمنٹ نہیں ہونی چاہیے یہ ہو نہیں سکتا یہ سیپریشن آف پاورز کے بھی خلاف ہے سیپریشن آف پاورز ہمیں ایک کام دیتا ہے ایکزیکیٹیو کو ایک کام دیتا ہے کورس کمپوننٹ ہے ڈیموکریسی کا اور اس کو وہ ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے یہ بھی یاد رکھیں کہ جو ہماری ڈیسیجنس ہیں ہم نے ابھی سپریم کورٹ میں ریسنٹلی کہا بھی ہے کہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ کو کوئی کرٹیسی ہے کہ آپ نے امپلیمنٹ کرنی ہے یا کوئی بوجھ ہے آپ پہ لیکن آپلیگیشن ہے کانسٹیٹیوشن آبلیگیشن ٹو فالو اٹ اور یہ بڑا ڈیلیکیٹ ایک لبریم ہے آئین کے اندر اس کی عزت بھی کرنی ضروری ہے آبلیگیشن ہے ہماری کہ ہم اس بیلنس کو برابر رکھیں اور کسی قسم کا کوئی ایگزیکٹو اوور ریچ نہیں ہونا چاہیے کسی کے پاس چوائس نہیں ہے کہ وہ اس کو سیکنڈ گیس کرے کہ ججمنٹ ٹھیک ہے کہ غلط ہے اس کا پروگیٹو بھی نہیں ہے پروگیٹو بھی سپریم کورٹ کا ہے سپریم کورٹ نے فیصلہ کر دیا دیٹ ہیز ٹو بی امپلیمنٹ دیک دس سسٹم آف دس کنٹری دیک از دا کانسٹیوشن آف دس کنٹری کو نیا نظام بنانا چاہتے ہیں تو پہلے بنا لیں پھر بات کریں گے اس سلسلے میں موونگ آن سے یہ بالکل واضح ہو گئی بات کہ یہ کچھ ڈیوٹی ہے یہ کانسٹیٹیوشنل ڈیوٹی ہے اور اس کے سویر کانسیکوینس ہیں اگر آپ امپلیمنٹ نہیں کریں گے یہ میں اس لیے واضح کرنا چاہتا ہوں اس آڈینس کو کہ اس جگہ ہم دیکھ رہے ہیں ایک ججمنٹ چلی جا رہی ہے اور بڑے عرصے سے امپلیمنٹ نہیں ہو رہی تو ایسا نہیں ہوگا انشاءاللہ اس ججمنٹ کو بھی ہم دیکھیں گے اینڈ آئی شیور یو ایز ود ان مائی پاور ججمنٹ امپلیمنٹ لیٹ اینڈ اسپرٹ اینڈ ٹیک اٹ فائنل کنکلوژ Now, آئی جسٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ سمتنگ ایلس آلسو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری ججمنٹ تو اپنی جگہ اور وہ امپلیمنٹ ہوگی اور دو ڈھائی گھنٹے آپ نے مجھے باہر کرا دیا کہ وہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہی وہ تو ہوگی ان شاء اللہ اور اس کو آگے لے کے چلتے ہیں لیکن میں ویسے کیونکہ ابھی موقع ہے مائنورٹی رائٹس کے بارے میں تو میں کچھ گزارشات کرنا چاہتا ہوں یہ کہ مائنورٹی رائٹس کو ہم کیسے دیکھ رہے ہیں سپریم کورٹ میں ججز کیسے دیکھ رہے ہیں لیگل سیکٹر کیسے دیکھ رہا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس نائنٹی سکس پوائنٹ تھری پرسینٹ مسلمان ہیں پاکستان میں اور ہندوز ون پوائنٹ سکس پرسینٹ ہیں کرسچنس 1.6 پرسنٹ ہیں اور باقی جو لگا لیں کہ سکس ہیں برادرز ہمارے بدھسٹ اور باقی جو لوگ ملا کے ایک پرسنٹ سے بھی کم ہیں اتنی ان کی مقدار ہے میں کلیئر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ مائنورٹی جو ہے وہ صرف نمبر کی بات ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے کم ہیں لوگ ہم زیادہ ہیں مسلمان اس سے زیادہ آئین میں اور کوئی فرق نہیں ہے آئین میں سارے رائٹس آپ کے وہ ہیں فنڈامنٹل جو میرے ہیں اس لیے آپ یہ ریلیکس کریں اور ریسٹ شور sure کریں کہ آپ پاکستان میں بیٹھے تو آپ کے اتنے ہی حقوق ہیں جتنے میرے ہیں آئین کے مطابق آپ کے بھی وہی فنڈامنٹل رائٹس ہیں جو میرے فنڈامنٹل رائٹس ہیں اور مائنورٹی ایک صرف نمبر کا ہے, اس سے آگے زیادہ نہیں ہے ہماری رپورٹس جو ہماری کنٹری کے بارے میں بن رہی ہیں وہ کوئی اچھی نہیں آ رہی ایک فریڈم ہاؤس کی رپورٹ ہے دوزار تیس کی جو کافی ہمیں شو کرتی ہے کہ ہمارے ہاں حالات ٹھیک نہیں اور میں کوٹ کرتا ہوں اٹ واز religious freedom conditions remain فریڈم گارنٹیز negative trajectory with religious سیف subject اگینسٹ frequent سوشل وائلنس threats انکلوڈنگ کلنگ لنچنگ ماپ وائلنس فورس کنورژ ڈیسیکریشن آف ہاؤز آف ورشپ اینڈ سیمٹریز یہ رپورٹ ہے ہمارے بارے میں جو ہمارے حالات ہیں ملک کے ٹھیک نہیں ہے اس کو بہتر کرنا ہے ہم کو اور اس سلسلے میں میں پوزیٹو کی بات بھی کر لوں کہ ہمارے یہاں کافی ایسی مائنورٹیز کمیونٹیز کے لوگ ہیں جنہوں نے بہت اچھا کیا ہے ہمارے اپنے کورٹ میں بہت لوگ رہے ہیں اے آر کرنیلس صاحب ہیں دورا پٹیل صاحب ہیں رانا بھگوان صاحب رہے ہیں رستم سورا جی سندوا صاحب رہے ہیں اور بڑے کمال اور بڑے ججز رہے ہیں ملکے. So we have as far as the to share this we have experts sitting here اتنے uh, قابل لوگ ہیں سارے ہمارا مذہب بھی اور اب میں مسلمانوں سے مخاطب ہوں اس کمرے میں کہ ایکچولی چینج تو ہم نے لانا ہے نا نائنٹی سکس پرسینٹ ہیں ہم نے ان کے لیے اسپیس بنانی ہے ہم نے ان کے لیے جگہ بنانی ہے یہ تو ون پوائنٹ سکس پرسینٹ یا ون پرسینٹ اور پھر بھی پرابلم میں ہیں اور ہم نائنٹی سکس پرسینٹ ان کو نہیں سمجھ پا رہے تو شاید گفتگو تو ہمیں آپس میں کرنی چاہیے بجائے ان کے ساتھ کرنی چاہیے انہوں نے تو کچھ نہیں کیا اگر ہم گفتگو اپنی ہیں اور سمجھے میں مسلمانوں سے مخاطب اور بیٹھے ہیں اپنے ہمارے گھر میں 1.6 پوائنٹ سکس یا ٹو پرسینٹ پر مائنوریٹیز ہیں جو بہت پریشان ہیں تو کیا وجہ ہے ہمیں ہم کیا کر رہے ہیں غلط ہمیں سوچنا پڑے گا تو میں دیکھتا ہوں ایز ا جج بھی میں دیکھتا ہوں میں کہتا ہوں جی کہاں سے میں سمجھ لوں اس وزڈم کہاں سے لاؤں کیسے سمجھوں کہ مائنورٹی رائٹس کو کیسے دیکھنا ہے مجھے تو میں قرآن شریف کی طرف ہی جاؤں گا ایز مسلمان میں اور کی سے شروع کروں گا. تو قرآن سے شروع کرتا ہوں تو میں سورل البکرا پڑھتا ہوں کی ہے جو سورل لیٹ دیر بی نو کمپلشن ان ریلیجن یہ سیدھا سیدھا ایک میسج آ ہمیں For the truth stands out clearly from falsehood. So whoever renounces false gods and believes in Allah has certainly grasped the firmest, unfailing handhold. So basically, no compulsion in religion. This foundational verse asserts the freedom of belief and religion, indicating that faith should be a matter of personal conviction without coercion. It personal mamla hai har admi ka. Ye surah Baqarah mein batarein. Acha, chale Quran jiske hamne dekliya. Fir ham jaatey hamne Prophet Muhammad peace be upon him. Hamun ki life dekhte. Unhone kya kaam hai? Aur ham kahaan se kahaan se lein saari wisdom? اپنے رسول سے ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے کیا سنا کیا ہے اور انہوں نے کیا کہا سو کانسٹیٹیوشن آف مدینہ کا ہم پڑھتے ہیں ادھر دیکھتے ہیں کہ ارلیسٹ موسٹ سگنیفیکنٹ اپروچ جو انہوں نے ریلیجیس ڈائیورسٹی اور مائنورٹی رائٹس کی اس وقت بات کی انہوں نے مدینہ اور ڈاکیومنٹ جو آؤٹ لائن کرتا ہے وہ کہتا ہے کسی قسم کی اگریشن نہیں کرنی میوچل اسسٹنس کرنی ہے فریڈم ہونی چاہیے ریلیجیس پریکٹس کے لیے افیکٹولی کریٹ کریں کہ سارے اکٹھے رہ سکیں مذاہب یہ اس وقت کہہ دیا انہوں نے کانسٹیٹیوشن آف مدینہ میں مطلب کہاں سے سیکھوں گا میں قرآن شریف اٹھاؤں گا میں سننا اٹھاؤں گا ادھر سے شروع کروں گا نا کہانی تو ادھر تو یہ ہو رہا ہے کمیونٹی کے ساتھ کیے بہت سے بہت سی انہوں نے جو کرسچن آف نجران تھے ان کے ساتھ شور کیا تھا کہ چرچ کی پراپرٹی کسی قسم کی معاملات میں ہم نے انٹرفیئرنس نہیں کرنی اور یہ چرچ پراپرٹی کے جلانے کا ہو رہا ہے تو کہاں کیا بات ہو رہی ہے اور یہاں کیا بات ہو رہی ہے تو جو ڈسکنیکٹ ہے اس کو پلیز ایڈریس کریں ہم اپنے پرسنل لیول پہ تو سمجھیں عدالتیں تو کرتی رہیں گی اور ججمنٹیں بھی ہوتی رہیں گی امپلیمنٹیشن بھی ہوتی رہیں گی لیکن آپ میں جو مسلمان یہاں بیٹھے نائنٹی ہم خود تو انٹروسپیکشن کریں نہ خود تو سوچے ہم کر کیا رہے ہیں ہمارے پچھلے باؤ اجداد پہلے کہہ کیا رہے ہیں اور ہم جا کس طرف رہے ہیں تو بے شمار آپ کو ملتی ہیں حدیثیں ایسی جو کہتی ہیں کہ جی آپ کو ٹریٹمنٹ جو ہے نا مائنورٹیز کے ساتھ بہت کائنڈنیس کے ساتھ چلنا ہے جسٹس کے ساتھ چلنا ہے اور اس پہ میں بار بار ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا بہت سی ہمیں ریفرنسز ملتے ہیں چلیں یہ تو ہو گیا ہمارا مذہبی پہلو جس میں ہمارے قرآن میں اور سننا میں ایک آ گیا ہے کہ جی آپ نے ان کا خیال کرنا ہے پروٹیکشن دینی ہے آپ نے ان کو اچھا چلے آگے چلتے ہم اپنے آئین پہ آ جاتے ہیں اب آئین تو اتنا اسٹرانگ ہے جس کی کوئی حد ہی نہیں اور اسی لیے میں جو ہماری مائنورٹیز ہاں بیٹھے ہیں آپ سنیں کہ ہمارا آئین کتنا خوبصورت ڈاکیومنٹ ہے اور کیا کہہ رہا ہے اور ہم کس طرف چلیں اب پرنسپلس آف ڈیموکریسی یہ میں کوٹ کر رہا ہوں آئین میں سے کوٹ کر رہا ہوں یہ اسٹارٹنگ ہے پہلا سا ہے آئین کا اگر آپ آئین کھولیں سارا نام بھی پڑھیں پہلا سفر پڑھ لیں پی کا تو ایمبل میں کیا لکھا ہے د پرنسپلس ڈیموکریسی فریڈم اینڈ اویلٹی ٹالرنس رواداری اور اکوالٹی مساوات اینڈ سوشل جسٹس سماجی انصاف ایز انسٹ ان اسلام شی فلیٹ جو اسلام نے کہا ہے اس طرح آپ نے انفورس کرنا ہے ابھی میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ اسلام میں کیا ہے wherein adequate provisions shall be made for the minorities to freely profess and practice their religion and develop their cultures. اسے زیادہ آپ کیا statement دیں گے آئین میں کہ وہ اجازت ہے minorities کو کہ freely profess کریں, practice کریں اپنے مذہب کو اور develop کریں اپنے cultures کو. یہ ہمارا آئین کہہ رہا ہے. wherein adequate provisions shall be made to safeguard legitimate interests of the minorities. ان کے کوئی اور بھی rights ہیں وہ بھی legitimate جو ہوں گے protect کریں گے. پھر آگے بڑی important بات ہے. یہ آئین میں لکھا ہے یہ آئین میں پہلا صفحہ ہے آگے جانے کی ضرورت نہیں ہے سر آئین پڑھنے کی ضرورت نہیں پہلا صفحہ پریمبل کا پڑھیں تو یہ لکھا ہے فیتفل ٹو دی ڈیکلیریشن میک ٹو دی فاؤنڈر آف دی نیشن قائد عظم محمد علی جناب that پاکستان would be a democratic state based on islamic principles of social justice سماجی انصاف جو تھا تو قائد عظم صاحب نے کیا کہا تھا جی یہ میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں یہ آئین نے کہا ہے جو انہوں نے کہا ہے ڈیکلیریشن وہ ہم نے فالو کرنی ہے تو انہوں نے کیا کہا اور یہ تو سب نے سنا ہوگا اور ہم بار بار پڑھ لیتے ہیں لیکن آگے کچھ اس پہ اثر نہیں ہوتا ہم سب کے چھیا پرسینٹ لوگوں پہ پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تو میرا خیال ہے سوچیں اس بات کو ججمنٹ کیونکہ ایونٹ ہو جائے گی ذہن صاحب لیکن پر میں بھی تو کچھ کریں نا ایز این انڈیویجل یو آر فری اینڈ یو ایر فری ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز یو ایر فری ٹو گو ٹو یور ماسٹ اور ٹو اینی ادر پلیس آف ورشپ ان دف پاکستان یو مے بلانگ ٹو این ریلیجن اور کاسٹ اور کریڈ دیٹ ہیز نتنگ ٹو ڈو ود د بزنس آف دا اسٹیٹ یہ قائد اعظم صاحب نے کب کہا اور آج تک ہم اس بات کو کوئی سمجھ نہیں پا رہے ہیں کہ بھائی جانے دیں جس نے جدھر جانا ہے جس جو مذہب اپنا اختیار کرتے ہیں جائیں پڑھیں ان کو کلچر دیں ان کو ان کو پروٹیکشن دیں کہ یہ ڈائیورسٹی آئے انکلوسیوٹی آئے کچھ سوچ آئے کہ آگے بڑھ سکیں اس طرح پھر بے شمار آرٹیکلز میں انہوں نے پڑھے ہیں میں جانا نہیں چاہتا آرٹیکل فور دیکھیں جو ایک یونیک آرٹیکل